لا إله إلا الله. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اس دعا کو جو اذان سے لے کے جماعت کھڑی ہونے تک اس دعا کو تین دفعہ پڑھ لے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو تنہائی کے گناہ سے بچائیں گے اور اس کو ایسی بیماری سے بچائیں گے جو بیماری موت کا سبب بن جائے، اور اس کو دنیا کے ظالم لوگوں سے بچائیں گے، ظالموں سے اس کا واسطہ ہی نہیں پڑے گا، اور اللہ اس کی روزی کو آسان کر دیں گے، اس کی روزی آسان ہو جائے گی، بھاگنا نہیں پڑے گا، بغیر محنت کے روزی عطا فرمائیں گے. تو میرے دوستو، ایک دنیا ایک فارمولا ہے، اللہ نے ایک فارمولا بنایا ہے، اللہ نے کوئی ترتیب بنائی ہے، یہ کرو گے تو یہ ہوگا، یہ کرو گے تو یہ. اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہر بات کو کر کر کے سمجھا دیا کہ یوں کرو، تو جو اس کو سیکھ لے گا، اپنی عقل سمجھ کو استعمال کرے گا، اس کو اللہ سمجھا دیں گے، جو نہیں استعمال کرے گا